जंग बंदी के बाद पहली बार ईरान का अमरीकी तंजीबात पर हमला। ईरान ने उर्दन में अमरीकी अड्डे पर मिसाइल दाग दिए। उर्दन की फजाओं में धमाकों की आवाज़ें। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि पासदारान इनकलाब ने अमरीकी अड्डों पर 4 बैलिस्टिक मिसाइल दागे। अमरीकी अफवाज पर ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल हमले को कामयाबी से नाकाम बना दिया गया। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अमरीकी अफवाज मुकम्मल अलर्ट और हर मुमकिन कार्रवाई के लिए तैयार हैं। नेतन्याहू से किसी मालूमात की जरूरत नहीं। अमरीकी सदर का मुलाकात से पहले नेतन्याहू को औकात में रहने का पैगाम। डोनाल्ड ट्रंप ने शट अप कॉल देते हुए कहा कि अमरीकी मामलात में मुदाखलत ना करें, हमें ना समझाएं क्या करना है। अमरीकी स्पेस फोर्स खित्ते की मुकम्मल सूरत हाल जानती है। नेतन्याहू ईरान जंग में फंसाए रखना चाहता है। नेतन्याहू ईरान के जौहरी खतरे से मुतल्लिक मुझे बराह रास्त क्यों नहीं कहता? दुनिया भर में ऐलान करने की क्या ज़रूरत है? ईरान के पावर प्लांट्स और पुलों पर हमलों का इरादा नहीं। ईरान ने मुआहदा ना किया तो फौजी ऑपरेशन मुकम्मल करेंगे। चाहते हैं ईरान को तबाह करने के बजाय मुआहदा तय पा जाए। ईरान चाहे बारूदी सुरंगें बिछाए या हमले करे, आबना हुर्मुज़ हमारी गिरफ्त में है। ईरान के गिर्द नाकाबंदी इंतहाई सख्त और नाकाबिल शिकस्त है। उधर सदर ट्रंप से व्हाइट हाउस में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की मुलाकात। ईरान जंग और खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की भी सदर ट्रंप से मिले। इसराइल का ईरान के खिलाफ हिकमत अमली पर अमेरिका के साथ इख्तलाफात का एतराफ़। अमेरिकी वज़ीर दिफा ने कहा कि वो ईरान की तवानाई मराकज़ पर हमला करना चाहते थे, ट्रंप ने इजाज़त नहीं दी। ट्रंप ने कहा कि ईरान की तवानाई मराकज़ पर हमलों से तेल का आलमी बहरान पैदा हो सकता है। अमरीकी ख़दशात के बायस ईरान के तवानाई अहदाफ को निशाना नहीं बनाया। अमरीकी जंगी तैयारे ईरान पर हमलों के लिए इसराइल से ऑपरेट करते हैं। ईरान आबना हुर्मुज़ पर गैर ज़रूरी मुतालिबात कर रहा है। अमरीकी हुकाम कहते हैं कि ईरानी मुतालिबात को ओमान, अमरीका और आलमी बरादरी ने मुस्तरद कर दिया। ज़ेर बहस मुआहदा सिर्फ हम आहंगी के लिए है, कोई टैक्स या फीस शामिल नहीं। अमरीकी अहदेदार ने कहा कि ईरान ने आबना हुर्मुज़ पर जहाज़ रानी के लिए ऐसा अबूरी इंतज़ाम तजवीज़ किया था जिससे उसे आबी गुज़रगाह पर ज़्यादा कंट्रोल हासिल हो जाता। अमेरिका और ओमान ने इस तजवीज़ को गैर माकूल करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। 2 रोज़ में सऊदी तेल तंजीबात पर दूसरा ड्रोन हमला। सऊदी फ़िज़ाई दिफा ने इराक से दागे गए मुतअद्दिद ड्रोन तबाह कर दिए। सऊदी वज़ारत दिफा के मुताबिक ड्रोन्स ने मशरकी सूबे में तेल तंजीबात को निशाना बनाने की कोशिश की। हमला इराक में सरगर्म ईरान नवाज मलेशिया ने किया। सऊदी वज़ारत ख़ारिजा ने कहा कि मुमलिकत अपनी सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर ज़रूरी इक़दाम उठाने का हक़ महफूज रखती है। सऊदी अरब का इराक से अपनी सरजमीन जारियत के लिए इस्तेमाल होने से रोकने का मुतालिबा। सऊदी अरब ने हौसियों के हमलों के बाद जाज़ान ऑयल रिफाइनरी बंद कर दी। हमलों में रिफाइनरी के कॉम्प्लेक्स और टैंक फार्म के हिस्से को नुकसान पहुंचा था। रिफाइनरी की मरम्मत 15 अगस्त तक मुकम्मल होने का इम्कान। दूसरी जानिब हौसियों का सऊदी बहरी जहाज़ पर बैलिस्टिक मिसाइल का हमले का दावा। हौसी तर्जुमान के मुताबिक ऑयल टैंकर ने बहरा अहमर में बहरी नाकाबंदी की खिलाफवर्जी की। उधर चीन ने बहरा अहमर में तेल बरदार जहाज़ों की महफूज आमदरफ्त के लिए हौसियों से बराह रास्त राब्ता कर लिया। न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक चीन ने अपने ऑयल टैंकर्स के लिए हौसियों से इनफरादी सिक्योरिटी क्लियरेंस ली। अब तक चीन के 4 ऑयल टैंकर्स बाबुल मंदब से गुजर चुके हैं। रियासत फैसला करे, कौमी मफाद अहम है या नून लीग का मफाद? शहीदों का वारिस हूँ, ऐसा ना हो कि मेरा एतमाद भी उठ जाए। आज़ाद कश्मीर को कभी मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। हम पीछे हटेंगे, ना किसी के सामने झुकेंगे। नून लीग के मफाद में किसी के साथ खड़े नहीं होंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मुजफ्फराबाद में कारकुनों से खिताब। सवाल उठाया कि आज़ाद कश्मीर में जो हो रहा है कैसे जमहूरियत का नाम दिया जा सकता है? धांधली के लिए आज़ाद कश्मीर में मरहलावार इलेक्शन करवाए जा रहे हैं। हम वोटों पर डाका डालने वालों को नहीं छोड़ेंगे। बेनज़ीर भुट्टो शहीद की सियासत और पुरअमन जदोजहद करना चाहता हूँ, वरना मैं जरदारी का बेटा मुर्तज़ा का भांजा हूँ। हम अपनी 100% सीटें छीन कर रहेंगे। चोर दरवाजे से हुकूमत नहीं बनने देंगे। वोट की गिनती जो भी हो, अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक तीर जीत चुका है। 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद में इलेक्शन चोरी नहीं करने देंगे।
آپ نے فرمایا کہ ریاست نے فیصلہ کر لیا کہ مسلم لیگ نون جیتے گی. بلاول بھٹو صاحب، میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتی ہوں، یہ بتانا چاہتی ہوں کہ الیکشن کا فیصلہ ریاست نہیں کرتی، الیکشن کا فیصلہ عوام کرتے ہیں. آپ کے پاس سندھ کے بارے میں 17 سال کی مسلسل حکومت کے باوجود آپ کے پاس بتانے کے لیے کچھ نہیں تھا. کارکردگی آپ کے پاس ہے نہیں، اور اب آپ دھاندلی کا رونا رو رہے ہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ جن کے اپنے صوبوں کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں وہ آزاد کشمیر کی سڑکیں کیسے بنائیں گے؟ تو آپ اپنے صوبے کی کارکردگی پر، اپنی کارکردگی پر غور کریں، اور سندھ سے جو، کراچی سے جو آوازیں اٹھتی ہیں ان کے لیے آپ کچھ کریں. اپنی سڑکوں کو ٹھیک کریں، اپنی صفائی کو ٹھیک کریں، اپنی لا اینڈ آرڈر سچویشن کو ٹھیک کریں. بلاول صاحب، الیکشن کا فیصلہ ریاست نہیں عوام کرتے ہیں. آپ دھاندلی کا الزام لگانے کے بجائے عوام کا فیصلہ قبول کریں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بلاول بھٹو کو جواب. بولی جی بی میں جیتے تو الیکشن ٹھیک تھا، آزاد کشمیر میں ہار گئے تو دھاندلی ہو گئی. شاید آپ بھول گئے وہاں حکومت آپ کی تھی، آپ کے پاس عوام کو بتانے کے لیے پرفارمنس تھی، نہ کوئی ریکارڈ. سندھ میں مسلسل 17 سال سے حکومت ہے اور بتانے کے لیے کچھ نہیں. آپ یہ تک نہ کہہ سکے کہ آزاد کشمیر کو سندھ جیسا بنائیں گے. سیاسی بیانات اور رونے دھونے سے بات نہیں بنتی. عوام کے فیصلے کو کھلے دل سے تسلیم کریں. آپ سندھ پر محنت کریں، انفراسٹرکچر اور گورننس بہتر کریں. سندھ سے جو بھی پنجاب آتا ہے وہ یہی کہتا ہے کہ ہمیں بھی لاہور جیسا کراچی چاہیے. ایران نے مذاکرات جاری رکھنے کی درخواست نہیں کی. مذاکرات میں ثالثوں کے ذریعے ملنے والی امریکی تجاویز مسترد کر دی. ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی کہتے ہیں کہ اقدام امریکہ کے بے جا مطالبات کے سبب کیا. بات چیت اسلام آباد میں شروع ہوئی تھی. امریکہ نے ایسا منصوبہ پیش کیا جس میں بے جا مطالبات تھے، جس پر ایرانی وفد نے منصوبہ واضح طور پر مسترد کر دیا. امریکی وفد منصوبہ مسترد ہونے کے بعد بات چیت چھوڑ کر واپس چلا گیا. آبنہ ہرمز بند رکھنے کی پالیسی بھی برقرار رہے گی. ناقابل قبول تجاویز منظور نہیں کریں گے. ایرانی وزیر خارجہ کے عمانی اور سعودی عرب کے ہم منصبوں سے ٹیلی فونک رابطے عباس راکچی نے بدر ابو السعیدی اور شہزادہ فیصل بن فرحان سے اپنا ہارمز کی سیکیورٹی پر تبادلہ خیال کیا. خطے میں استحکام کے لیے باہمی تعاون اور سفارتی کوششیں تیز کرنے پر زور. اہم بحری روٹ سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے مشترکہ لائحہ عمل پر اتفاق. عباس راکچی نے کہا اپنا ہارمز میں عدم استحکام اور عدم تحفظ کا ذمہ دار امریکہ کا جارحانہ رویہ ہے. سعودی عرب نے حوثیوں کے حملوں کے بعد جازان آئل ریفائنری بند کر دی. حملوں میں ریفائنری کی کمپلیکس اور ٹینک فارم کے حصے کو نقصان پہنچا تھا. ریفائنری کی مرمت 15 اگست تک مکمل ہونے کا امکان. ترجمان سعودی وزارت دفاع میجر جنرل ترکی المالکی کے مطابق مشرقی صوبے اور ریاض نے تیل تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش ناکام بنا دی. دفاعی نظام نے حملہ آور ڈرونز کو فضا میں ہی تباہ کر دیا. قطر اور اردن کی عراقی سرزمین سے سعودی تنصیبات پر ڈرون حملے کی شدید مذمت. عراقی وزیر اعظم نے حوثی تنظیم انصار اللہ کے سعودی عرب پر حملے کی تحقیقات کا حکم دے دیا. ادھر یمن کی حوثی اکثریتی تنظیم انصار اللہ نے بیان میں کہا کہ سعودی تیل تنصیبات پر حملہ سعودی ڈرون کی یمنی فضائی حدود کی خلاف ورزی پر کیا گیا. جاپان میں 7.1 شدت کا ہولناک زلزلہ، متعدد افراد ہلاک، 50 سے زائد زخمی. جنوبی صوبہ کوماموٹو شدید متاثر ہوا. شاہراہوں اور پلوں کو نقصان، عمارتیں لرز گئیں. ایک شاپنگ مال میں دھماکے سے عمارت مکمل طور پر تباہ. ایک پل اور تاریخی مندر بھی گر گیا. شدید جھٹکوں کے باعث ٹرینیں ٹریک سے الٹ گئیں. ہزاروں گھروں کی بجلی بند. جاپانی وزیر اعظم کے مطابق اب تک 61 آفٹر شاکس ریکارڈ کیے جا چکے. چین اور میکسیکو میں بھی زلزلے کے جھٹکے. میکسیکو میں 5.9 شدت کا زلزلہ ریکارڈ. ایل سلواڈور اور گواٹیمالا میں بھی جھٹکے محسوس کیے گئے. پنجاب میں مانسون بارشوں کے چوتھے اسپیل کا الرٹ جاری. 29 جولائی سے 5 اگست تک صوبے بھر میں بادل برسیں گے. مشرقی دریاؤں اور ملحقہ ندی نالوں میں روغیانی کا خدشہ. پنجاب میں بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال. شجاعت کے قریب دریا چناب کا سیلابی پانی مقامی حفاظتی بندوں سے ٹکرانے لگا. کوٹ ادو میں ہیڈ توسا بیراج کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ. ہیڈ توسا بیراج کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ریکارڈ.
شیشہ وطنی میں دریا راوی سے مختلف مقامات پر زمینی کٹاؤ جاری. ادھر سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی انتظامیہ کو الرٹ اور مکمل تیار رہنے کی ہدایت. عالمی مارکیٹ میں خام تیل سستا ہونے کا فائدہ عوام کو نہ ملا. ہائی سپیڈ ڈیزل 3 روپے 37 پیسے فی لیٹر مزید مہنگا. نئی قیمت 386 روپے 83 پیسے فی لیٹر تک جا پہنچی. پیٹرول کی قیمت میں صرف 1 روپے فی لیٹر کمی. پیٹرول کی نئی قیمت 334 روپے 18 پیسے فی لیٹر مقرر. ادھر عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مسلسل کمی کا سلسلہ جاری. امریکی خام تیل $80 فی بیرل کی سطح پر آ گیا. برطانوی خام تیل کی $86 فی بیرل میں فروخت. متحدہ عرب امارات کا مربن کروڈ $87 فی بیرل پر آ گیا. امریکہ نے پیٹریاٹ اور تھاڈ میزائل نظام کی پیداوار بڑھانے کے نئے معاہدے کر لیے. تھاڈ اینٹی میزائل نظام کے راکٹ موٹرز کی پیداوار بھی بڑھائی جائے گی. امریکی میڈیا کے مطابق میزائل ذخائر مکمل بحال کرنے میں کئی سال لگ سکتے ہیں. امریکہ نے ایرانی حملوں کے جواب میں بڑی تعداد میں پیٹریاٹ اور تھاڈ میزائل استعمال کیے.